السلام علیکم. انشاءاللہ آپ سب لوگ خیر خیریت سے ہوں گے اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر سے میں بھی خیر خیریت ہوں. میرا نام ہے حنزلہ اور آپ میرا چینل دیکھ رہے ہیں ویلیج آف شارجہ. تو پلیز اس ویڈیو کو لائک کر دیجیے اور میرے چینل کو جلدی سے ہی سبسکرائب کر دیجیے اور اس کے ساتھ بیل کے آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے. آج کا میں ولاگ شروع کر رہا ہوں عصر کی نماز کے بعد ہی آج کا میں ولاگ شروع کر رہا ہوں کیونکہ ابھی میں نے نماز پڑھی ہے اور آج کا سین کوئی اتنا زیادہ بھی اچھا نہیں ہے اور بہت زیادہ ہی دھوپ ہے. میں لیکن چھاؤں میں ٹھہرا ہوا ہوں, وہاں پر دھوپ ہے اور میں سکول چھا چکا تھا اور اس کے بعد میں نے اپنے کپڑے بھی آج جو ہے چینج کر لیے تھے. تو میں اب یہاں پر ہلکے کے لیے ٹھہرا ہوا ہوں کہ ابو آئیں گے اور ہم لوگ ہلکے میں چلے جائیں گے کیونکہ ابو ابھی مسجد میں سنتے ہیں پڑھے ہوں گے. تو ابو آئیں گے اور اس کے بعد ہم لوگ ہلکے میں جائیں گے پڑھے, اور گاڑی بھی ابھی تک نہیں کھلی ہوئی, ابھی میں گھر چلا جاتا ہوں تو پھر ابو مجھے بلا لیں گے. تو اب میں گھر میں جا رہا ہوں. تو یہاں سے ہمنا بھی جو ہے وہ یہیں سے ہی جا رہی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ایک بلی بھی یہیں پہ ہے پڑی. تو ہمنا ابھی جو ہے میں ابو آئیں گے اور ہم لوگ یعنی کہ میں ہلکے میں چلا جاؤں گا اور ساتھ میں میرا بھائی, اور ابو آ چکے ہیں اب. تو آئیے اب چلتے ہیں ہلکے میں. ابھی میں گاڑی میں آ چکا ہوں لیکن ابھی تک کوئی اور گاڑی میں دیکھ سکتے ہیں کہ کوئی بھی نہیں آیا. ابو بھی ابھی باہر ٹھہرے ہوئے ہیں اور عبداللہ بھی ابھی بالکل آ رہا ہی ہوگا. تو میں پھر ہلکے میں چلا جاؤں گا. تو اب جو ہے میں ان لوگوں کا انتظار کر رہا ہوں یہاں پر بیٹھ کے, لیکن ابھی تک جو ہے ان نہ ہی ابو آئے ہیں نہ ہی عبداللہ آیا ہے. تو جلدی آ جائیں گے تو پھر میں ہلکے میں جاؤں. وہ عبداللہ آ چکا ہے دیکھ سکتے ہیں آپ, عبداللہ اندر آ رہا ہے اور وہاں سے ابو بھی آ رہے ہیں اور ابو بھی بیٹھ جائیں. تو اب جو ہے ہم لوگ جائیں گے پیچھے والے راستے سے جائیں گے کیونکہ یہاں پر پانی جمع ہوا ہوا ہے اس سائڈ سے. تو پیچھے والے راستے سے چلے جائیں گے ہم لوگ ہلکے میں. جو ہے ہم لوگ اب جا رہے ہیں ہلکے میں اور وہاں سے کچھ لڑکوں کو بھی ہم اٹھا لیں گے کیونکہ وہ ان کے گھر جو ہیں راستے میں ہی آتے ہیں, تو اسی لیے ہم ان کو بھی ساتھ میں اٹھا لیں گے. لگتا ہے آج ہم لوگ آگے والی سائڈ سے جا رہے ہیں لیکن وہاں پر پانی بھی ہے پڑا, تو دیکھا جائے گا کہ پانی کہاں سے جاتے ہیں ہم لوگ. بہت زیادہ وہاں پر پانی بھرا ہوا تھا لیکن اب جو ہے پانی شاید ہو چکا ہوگا کم. تو اب چلتے ہیں جلدی سے ہلکے میں. سائڈ سے یہاں سے پانی ہر جگہ سے بھرا ہوا تھا, یہاں پر جو ہے خراب تھا پورے طریقے سے رستہ, لیکن ابھی تو کم ہو چکا ہے پانی. جس جگہ پہ ہم چل رہے ہیں وہاں پر سوکھ گیا ہے, ورنہ تو وہاں پر بھی پانی تھا. بہت پہلے بارش آئی تھی اور اس کی وجہ سے یہاں پر سارا پانی بھر چکا ہے اور پھر دھوپ نہیں لگی تھی اتنا سارے دن, تو پھر اسی لیے پانی جلدی بھی سوکھنے کا اپنا نام نہیں لے رہا. تو اب ہم لوگ ہلکے میں ہلکے کے راستے میں ہیں. تو ہلکے کے راستے کے جن کے اس طرف والی موڑ پہ ہی دو لڑکوں کو ہم لوگ اٹھا لے جے رہتے ہیں کیونکہ ان کا گھر وہیں پہ ہے اور ہم لوگ وہیں سے گزر رہے ہوتے ہیں. تو یہاں سے اور ہوا بھی چل رہی ہے, ابھی گاڑی میں ہی صرف چل رہی ہے, ایسے باہر نکلو تو گرمی ہے ابھی. ہم لوگ مصروفیت کو اٹھائیں گے, یہاں پر مصروفیت ہے. ایک مصری جو ہے وہ میری کلاس میں پڑھتا ہے اور میرے ساتھ ہی بیٹھتا رہتا ہے, اور اس کے اور ہمارے ابو سے ہی پڑھتے ہیں دونوں مصری, دونوں ہی بھائی ہیں. اور اس سائڈ سے یہ جو آپ کو مزرے کی دیوار نظر آ رہی ہے اسی مزرے کے اندر رہتے ہیں. اور ابھی جو ہے ابو ان کو کال کریں گے کہ آ جاؤ جلدی سے پڑھنے کے لیے, تو وہ آ جائیں گے دونوں ہی. تو
میرے اب امتحان جو آج کوئی بھی میرا امتحان نہیں ہوا تھا، میں تیاری بھی کر کے گیا تھا کہ امتحان ہوگا، لیکن آج کوئی بھی ان لوگوں نے امتحان نہیں لیا تھا، تو ایک تو پہلے سے ہی بار آیا ہوا ہے، ابھی جو ہے وہ آ چکا ہے، لیکن اس میں سے ایک نہیں آیا کیونکہ وہ آج چھٹی کر رہا ہے، وہ بہت زیادہ بیمار ہو چکا ہے۔ تو اب ہم لوگ روکے میں جا رہے ہیں، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا، أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين، أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم، أفتهلكنا بما فعل المبطلون؟ وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. الله أكبر. ابھی میں نماز پڑھ کے گھر آ چکا ہوں، اور میں نے سوچا کہ آپ لوگ بھی قرآن سن لیجئے، اور یہاں پر میرے بڑے بھائی کا یہاں پر گدا پڑا ہوا ہے، کیونکہ اس کے گدے میں کھٹما لگا گئے تھے، تو اسی لیے اس نے باہر اب اس کو پھینک دیا ہے۔ اب میں گھر کے اندر آ چکا ہوں، اور ہمنا جو ہے وہ میرا لیپ ٹاپ پتہ نہیں کتنا دیر سے پہلے سے ہی چلا رہی ہے کارٹون، کارٹون دیکھے نہیں، یہ بہت زیادہ ہی جھوٹ بول رہی ہے ہمنا، ضرور اس نے نماز کے ٹائم بھی پڑھا، موبائل چلایا ہوگا، مما بھی شاید واش روم میں گئی ہوا تھی، مما بھی ابھی نکل رہی ہے، تو مما سے میں پہلے پوچھ لیتا ہوں۔ ابھی جو ہے مما نے کہا ہے کہ اس بیچاری نے نماز پڑھی ہوئی ہے اور تم اس کے اوپر ایسے بس ہی باتیں بنا رہے ہو، تو ہم کچن میں چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کیا بنا ہوا ہے کچن میں۔ او ہو، یہ بینگن بنے ہوئے ہیں جو مجھے بالکل بھی پسند نہیں ہے، بالکل بھی نہیں، لیکن مجھے آج کل میں ہی پسند نہیں ہے، ویسے میں کھاتا رہتا ہوں بینگن، لیکن آج جو ہے میں نے نہیں کھانے بینگن، مجھے کوئی اور چیز ضرورت ہے۔ تو اب جو ہے میں ہمنا سے دو تین سوال کرنے ہیں۔ میں نے ہمنا، تو میرا لیپ ٹاپ کیوں چلا رہی ہو؟ کیونکہ مجھے ایسے بور ہو رہی تھی، تو لیپ ٹاپ چلانا ہے۔ سب سے پہلے لیپ ٹاپ کو بند کر دیتے ہیں، اور اس لیپ ٹاپ کے اوپر یوٹیوب پہ صرف میری ویڈیوز چلیں گی، اور اس کے اندر چارجنگ بھی، جب میں ہلکے سے واپس گیا تھا تو اس کے اندر چارجنگ بھی نہیں تھی۔ ہمنا جو ہے ابھی رو رہی ہے بیچاری، لیکن یہ روئے چیخے میرا کیا، میرا تو لیپ ٹاپ ہے، میں نے ہوم ورک کرنا ہے، اب یہ روئے جو کچھ بھی کرے مجھے اسے کوئی فرق نہیں پڑنے والا، کیونکہ میرا ابھی تک ہوم ورک فل ہی رہتا ہے آج کا۔ ہمنا جو ہے اب رو رہی ہے، اس کو پورے دن کسی نے موبائل بھی نہیں چلانے دیا، کیونکہ ہم جس دن سکول جاتے رہتے ہیں اس دن ہمارے پاس ٹائم بہت زیادہ ہی کم، ٹائم بہت زیادہ کم ہوتا ہے، ویسے ہم ایک دو گھنٹہ اٹھائے بیٹھے رہ جاتے ہیں موبائل۔ تو اب جو ہمنا نا موبائل کے سامنے، ہمنا پتہ نہیں سچی میں رو رہی ہے یا پھر موبائل کے سامنے ہی ایکٹنگ کر رہی ہے، نہ یہ تو ہمنا کی ایکٹنگ ہے، دو منٹ جو ہی کیمرہ ہٹا اسی وقت یہ خاموش ہو بیٹھتی ہے، اور یہ واپس میرا لیپ ٹاپ اٹھانے گئی ہوئی ہے۔
ہمنا کو لیپ ٹاپ اور جو سب سے بڑی اور مین بات ہے کہ ہمنا کو لیپ ٹاپ بھی چلانا نہیں آتا اور پھر بھی یہ لیپ ٹاپ چلا رہی ہے. تو میں ابھی ماؤس پیڈ کے آیا ہوں تو مجھے اب کھانا کھانا ہوگا, تو میں اپنے لیے خود ہی انڈا بنا لوں گا اور انڈا بنا لینے کے بعد میں اپنے لیے کھانا کھاؤں گا اور کھانا کھا لینے کے بعد پھر جو ہے اس کے بعد میں ہوم ورک کروں گا. تو اس لیے اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ, اگلی ویڈیو میں ضرور ملیں گے اور ساتھ میں ساتھ ہی اگلی ویڈیو میں بہت زیادہ ہی لمبی بناؤں گا اور اس کے ساتھ ہی ساتھ پورے دن کا, جن کے کل جمعہ ہے, پورے دن کا ولاگ بناؤں گا. تو بائے بائے.